السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شبہات کا ازالہ پیج کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں سب سے پہلے ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ اور تیسری چیز آپ سے کہتا ہوں کہ دنیا میں جو فضا بنتی ہے، فضا وہ میرے عزیز و دعوت سے بنتی ہے۔ عمومی جو فضا بنتی ہے وہ دعوت سے بنتی، مدرسے سے نہیں بنتی، خانقاہ سے نہیں بنتی۔ میں تینوں نسبتوں والا ہوں، میں نفی نہیں کر رہا ہوں، اللہ نے مجھے تینوں نسبتیں دی ہوئی ہیں، تو میری بات کو کوئی نفی میں نہ لیا جائے۔ جو ایک حقیقت ہے اس کی طرف تمہیں متوجہ کرنا چاہتا ہوں کہ جو فضا بنتی ہے، فضا وہ دعوت سے بنتی۔ سعید انور جیسوں کو مدرسے والے نہیں پکڑ سکتے تھے، خانقاہ والے نہیں پکڑ سکتے تھے، کیوں؟ کہ مدرسہ طالب کے لیے ہے، خانقاہ طالب کے لیے ہے، اور تبلیغ غیر طالب۔ تو میرے جیسے آدمی کے لیے نہ خانقاہ میں کوئی استفادے کی شکل ہے، نہ جامعۃ الرشید میں کوئی استفادے کی شکل ہے، اور ایسوں سے سارا ملک بھرا پڑا ہے، ان کے لیے صرف تبلیغ استفادے کی۔ نہیں مان رہے پھر بھی پیچھے۔ ایک جگہ میں گشت کر رہا تھا تو ایک آدمی سے، عمومی گشت میں متکلم تھا، میں نے کہا بھائی ہماری بات تو سن۔ کہا میں نہیں سننی۔ میں نے کہا بھائی سن لے، تیری بڑی مہربانی، چلو چلو میں نہیں سننی۔ میں نے کہا بھائی تیرے ہاتھ جوڑتا ہوں سن لے۔ انہوں نے کہا میں بھی ہاتھ جوڑے نا، میں نے نہ سنا۔ اگر کوئی مولوی میں یہ جرت ہے کہ یوں ہاتھ جوڑے، پھر میں نے اس کے ایسے داڑھی پکڑنا، وہ شیو تھی، میں نے کہا تیری مہربانی میری سن لے۔ اس نے آگے میری ٹھوڑی پیادا کی، تیری مہربانی میں نے نہ سنا، میرا عقیدہ خراب نہ کر، میرا عقیدہ خراب نہ کر۔ تو میں اس کے پاؤں گر گیا، پاؤں پکڑ لی۔ میں نے کہا اللہ کے واسطے میری بات سن۔ تو اب اس کی اتنی ہمت تو نہیں تھی میرے پاؤں پکڑتا، تو اس نے مجھے ایسے جھٹکا دیا، پچھاڑ پچھاڑ۔ میں کہا نہیں تینوں گل سنا ہوں۔ تو ایک آدمی اور کھڑا ہوا دیکھ رہا تھا، یہ ساہیوال کے قریب ہماری تشکیل تھی، یوسف والا ایک جگہ ہے، اس کے قریب گاؤں تھا، وہاں تشکیل تھی۔ تو ایک آدمی اور کھڑا، کہنے لگا سن لا، تینوں کوئی پٹھی مت نہیں دینا، سن لا۔ پھر کہنے لگا کیا بات، اچھا دس کی گل ہے؟ میں کہا کوئی گل نہیں، چل مسجد چلیے۔ وہ کہنے لگا تو چل میں آ رہا ہوں۔ میں کہا نو نو نو، میں تین نال لے کے جاؤں۔ آگے پتہ کیا کہتا؟ کہتا میں نہیں تیرے نال جاؤں، میرا ثواب تینوں لبے، میں نہیں جاؤں، میں تینوں اپنا ثواب بھی نہیں دیوں۔ تسی تے پیران دے منکر ہو۔ میں کہا تو مینوں اپنا ثواب نہ دے پر میں تینوں لے کے جاؤں۔ تو اس کو کھینچ کھانچ کے مسجد میں لایا۔ اب تم بتاؤ، اگر یہ تبلیغ کا کام نہ ہو تو ایسوں کو کیسے دین کے قریب کیا؟ تم تو سارے پڑھنے والے طلبہ ہو، تمہیں تو طلب ہے، جس میں طلب نہیں اس کا کیا کیا جائے؟ جو کسی طور پر تیار ہی نہیں بات سننے کے لیے۔ اور سنو تو، میرے والد صاحب رحمت اللہ علیہ مجھے دیتے تھے اکابر کی کتابیں کہ یہ پڑھو، وہ شاید کوئی بندہ بنے۔ تو میں اپنے کمرے میں وہ کتاب، اس زمانے کتابیں پڑھ اتنی زیادہ نفیس نہیں ہوتی تھیں، تو کافی حجم میں ہوتی تھیں، اتنی بڑی بڑی کتاب، تو میں وہ کتاب سامنے رکھ کے بیٹھ جاتا تھا اور بیچ میں ناول رکھ لیتا تھا، اور اپنے باپ کو ایسے کر کے دکھاتا تھا کہ میں بڑا مصروف پڑھتا پہ، اوئے ہوئے ہوئے، بیچ میں ناول ہوتا تھا۔ تو مجھے کسی کی کتاب سے کیا فائدہ، مجھے کسی شیخ کی روحانیت سے مجھے کیا غرض، کہ میں تو لینے کے لیے تیار ہی نہیں، اور طالبین سو میں ایک بھی نہیں، لاکھوں کروڑوں میں کوئی ایک ہے، اور طالبین کا حال بھی یہ ہے، تم تو اب 2012 میں آ چکے ہو۔ 1972 میں میں داخل ہوا تھا تو ہمارے استاد ہمیں فرمایا کرتے تھے تم میں ایک بھی طالب علم نہیں، تم سب مؤلفۃ القلوب ہو۔ 1972 میں، اور رائمنڈ جیسی بھٹی میں
ایک گھنٹہ گزارنا وہاں تڑپا دیتا تھا، 8 سال وہاں گزارے۔ تو ہمیں فرمایا کرتے تھے کہ تم سب کے سب مؤلف القلوب ہو، اگر ہم تمہارے ساتھ استاد والا معاملہ کریں تو تم میں سے ایک بھی یہاں باقی نہیں بچے گا، سب بھاگ جاؤ گے۔ تو جو فضا بنانی ہے وہ تو علم انبیاء کے ورثا نے بنانی ہے، وہ کسی تاجر نے تو نہیں بنانی، ذمہ دار نے تو نہیں بنانی، کسی صدر وزیر نے تو نہیں بنانی۔ آج تک جو فضا ہے اس کے پیچھے ایک بہت بڑی قربانی ہے، ایک بہت بڑی قربانی ہے جس کی وجہ سے یہ فضا کسی نہ کسی درجے میں قائم ہے۔ لیکن جب بے طلبی کی انتہا ہو گئی اور رجوع اللہ ختم ہوا تو اللہ نے اپنی قدرت سے یہ تبلیغ کا کام اٹھایا ہے۔ مولانا الیاس صاحب اگر اپنے ماحول کے مطابق چلتے تو کوئی بہت بڑی خانقاہ ہوتی، خانقاہ الیاسیہ، یا کوئی بہت بڑا مدرسہ ہوتا، دارالعلوم یوسفیہ الیاسیہ، مدرسہ بھی چلایا، خانقاہ بھی چلائی۔ لیکن اللہ نے الہام کیا کہ جو بے طلب ہیں ان کو قریب کیسے لایا جائے، وہ گشت کے سوا کوئی عمل ہے نہیں، وہ خود جانے کے سوا کوئی عمل ہے نہیں۔ تو آخری چیز میں آپ سے یہ کہتا ہوں، دعوت کا ذوق پیدا کرو۔ مسجد میں کون آئے گا؟ جس کو طلب ہے۔ اور جمعے کا کیا حال ہوتا ہے؟ لوگ گھڑیاں دیکھ کے جاتے ہیں کہ 5 منٹ باقی رہ گئے، بیچارے ہمارے خطیب کتنے بے بس ہوتے ہیں، دیواروں سے باتیں کر رہے ہوتے، وہ سوری مسجد خالی پڑی ہوتی، اور جو بیٹھا تھا وہ بھی ایسے بیٹھے ہوتے ہیں، پرواہ ہی کوئی نہیں، طلب ہی کوئی نہیں۔ تو جو فضا بنتی ہے، فضا، آپ غور کرو، کسی نبی نے کوئی ادارہ نہیں بنایا، ادارے ضرورت کی وجہ سے وجود میں آئے، کسی نبی نے کوئی ادارہ نہیں بنایا، شروع سے آخر تک دعوت ہی کے ذریعے سے دین کی فضا بنائی، امت بنائی۔ نبی نے جو امت بنائی دعوت کے ذریعے سے بنائی، کسی نبی کا کوئی ادارہ نہیں۔ ادارے ہماری ضرور، میں خود 13 مدرسے چلا رہا ہوں، میں بار بار اس لیے کہہ رہا ہوں کہ تم میری بات کو کسی غلط جگہ نہ فٹ کر دو۔ ادارے ضرورت، جیسے صرف ناب اب ضرورت کی وجہ سے پڑھے جا رہے ہیں، صرف ناب کوئی علم کا حصہ تو کوئی نہیں، بلاغت، اصول بلاغت کوئی علم کا حصہ تو کوئی نہیں، ضرورت کی وجہ سے کہ ہمیں عربی نہیں آتی، تو ہم اس کی وجہ سے وہ ہماری ضرورت بن گئے ہیں۔ سند بھی علم کا حصہ کوئی نہیں تھا، یہ بھی دوسری تیسری صدی میں جا کے علم کا حصہ بنا سند، ورنہ سند کیا چیز؟ امام ابو حنیفہ مرسل سے کیوں استدلال کرتے ہیں؟ کہ وہ زمانہ طہارت کا ہے، سند کی طرف کسی کا دھیان ہی نہیں تھا، یہ ہر کہنے والا سچا ہے۔ یہ ایسی جیسے میں تمہیں کہوں کہ مولانا انعام صاحب نے فرمایا، تو آپ کو خیال آئے گا کہ ٹھیک ہے، مولانا انعام صاحب کا زمانہ دیکھا ہی ہوا ہے، کبھی تمہیں خیال نہیں آئے گا کہ انہوں نے کس سے سنا، الیاس کا زمانہ تو نہیں پایا۔ تو سند بھی بعد میں علم کا حصہ بنی ہے، علم کا حصہ تو سند نہیں ہے، علم تو قرآن اور حدیث ہے۔ تو نبیوں نے جو فضا بنائی اور امت بنائی وہ دعوت کے ذریعے سے بنائی۔ ایک تو تمہارے فرائض میں بہت بڑا فریضہ شامل ہے کہ بے طلبوں کے پاس جاؤ، ان کی اذا پہ صبر کرو، ان کی طرف سے آنے والی تکالیف کو سہو، برداشت کرو، کہ دعوت کے بغیر عمومی فضا نہیں بن سکتی۔ فضا بنانے میں جیسے تبلیغ میں جا کر آدمی علم نہیں سیکھ سکتا، اس کے لیے مدرسہ ہے، مدرسے کا ایک دائرہ کار ہے، تبلیغ کی بھی ایک خصوصیت ہے کہ جو عمومی فضا ہے وہ دعوت سے بنتی ہے، تبلیغ سے بنتی۔ تو آپ کی خدمت میں گزارش ہے، جب اس 4 دیواری میں ہو تو میں نے شروع میں بات پہلی تم سے وہی کی تھی کہ اپنے ذوق بدلو۔ یہ مدرسوں میں جو ہوتی ہے نا، یہ نعت خوانیاں اور اردو میں، تو مجھے وحشت ہوتی۔